यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए। आज के इस ज़बरदस्त प्रोग्राम के लिए हम खुदा उनके नाम को जलाल देते हैं। ईमान है ज़रूर आप आज के प्रोग्राम के वसीले से बहुत बरकत पाएंगे। आज नाजरीन ये तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 145 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर सरवर मसीह साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है खुरम यूनस साहब ने। बहुत शुक्रिया मुनव्वर साहब। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा खुरम यूनस साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आए हम दुआ करें। कदूस मेहरबान खुदावंद, हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि हम जो गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, तूने यीशु मसीह के वसीला, अपने फ़ज़ल के वसीला हमें ज़िंदा किया है। खुदावंद तेरा शुक्र हो इस प्रोग्राम के लिए, जो बहुत से लोगों के लिए मशले राह साबित हो रहा है, नूर बख्श रहा है। कलाम की तफसीर ज़िंदगियों को तब्दील कर रही है। आज भी प्रोग्राम को हम तेरे हाथों में सौंपते हैं। अपने आप को, भाई सरवर को, भाई मुनव्वर को तेरी हजूरी में देता हूँ, और तुझे हम तेरे हजूरी में अपने आप को सरेंडर करते हैं। सो खुदावंद, जो भी हमारे मुंह की बात हो खुदावंद, वो तेरे कलाम की बुनियाद पर हो, सच्चाई से भरी हो, रूह से मामूर हो, और रूह की तहरीक उसके पीछे और उसके अंदर शामिल हो। यीशु के नाम में आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 15वां बाब 11वीं आयत से लेकर 32वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है। फिर उसने कहा कि किसी शख्स के 2 बेटे थे। उनमें से छोटे ने बाप से कहा, ए बाप, माल का जो हिस्सा मुझको पहुँचता है मुझे दे दे। उसने अपना माल मता उन्हें बांट दिया, और बहुत दिन न गुजरे कि छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ, और वहाँ अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मोहताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बाशिंदे के यहाँ जा पड़ा। उसने उसको अपने खेतों में सूअर चराने भेजा, और उसे आरजू थी कि जो फलियां सूअर खाते थे उन्हीं से अपना पेट भरे, मगर कोई उसे न देता था। फिर उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के बहुत से मजदूरों को इफरात से रोटी मिलती है, और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊँगा और उससे कहूँगा, ए बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनहगार हुआ। अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊँ। मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। पास वो उठकर अपने बाप के पास चला। वो अभी दूर ही था कि उसे देखकर उसके बाप को तरस आया, और दौड़कर उसको गले लगा लिया और चूमा। बेटे ने उससे कहा, ए बाप, मैं आसमान का और तेरी नज़र में गुनहगार हुआ। अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। बाप ने अपने नौकरों से कहा, अच्छे से अच्छा लिबास जल्द निकाल कर उसे पहनाओ, और उसके हाथ में अंगूठी और पाँव में जूती पहनाओ, और पले हुए बछड़े को लाकर ज़िबह करो, ताकि हम खाकर खुशी मनाएं। क्योंकि मेरा ये बेटा मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खो गया था, अब मिला है। बस वो खुशी मनाने लगे। लेकिन उसका बड़ा बेटा खेत में था। जब वो आकर घर के नज़दीक पहुंचा तो गाने बजाने और नाचने की आवाज़ सुनी, और एक नौकर को बुलाकर दरियाफ्त करने लगा कि ये क्या हो रहा है। उसने उससे कहा, तेरा भाई आ गया है, और तेरे बाप ने पला हुआ बछड़ा ज़बह कराया है, क्योंकि उसे भला चंगा पाया। वो गुस्से हुआ और अंदर जाना न चाहा, मगर उसका बाप बाहर जाकर उसे मनाने लगा। उसने अपने बाप से जवाब में कहा, देख, इतने बरसों से मैं तेरी खिदमत करता हूँ और कभी तेरी हुक्म अदूली नहीं की, मगर मुझे तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया कि अपने दोस्तों के साथ खुशी मनाता। लेकिन जब तेरा ये बेटा आया, जिसने तेरा माल मता कस्बियों में उड़ा दिया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बछड़ा ज़बह कराया। उसने उससे कहा, बेटा, तू तो हमेशा मेरे पास है, और जो कुछ मेरा है वो तेरा ही है। लेकिन खुशी मनाना और शादमान होना मुनासिब था,
کیونکہ تیرا یہ بھائی مردہ تھا اب زندہ ہوا، کھویا ہوا تھا اب ملا ہے۔ کلام مقدس کے پڑھے سن جانے پہ خدا ان کی برکت ہو، آمین۔ ناظرین، نئے عہد نامے کا انتہائی معروف حصہ جسے آپ سب زبانی بھی آپ سب کو یہ تمثیل آتی ہے، سنڈے اسکول میں بھی سکھائی جاتی ہے، اور بہت سارے لوگوں کو شاید کوئی مسیحی ہو جسے یہ واقعہ نہ آتا ہو یا یہ تمثیل نہ آتی ہو۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ سب کو یہ تمثیل زبانی یاد ہے، اور اس کے علاوہ اس پہ بہت سارے پیغامات بھی ضرور آپ نے سنے ہوں گے۔ آج اس پلیٹ فارم پہ برکت ٹی وی کے اس پروگرام سے، کلام روشنی کے پروگرام کے ذریعے آپ تک اور مزید خدا کے کلام کی سچائیوں کو پہنچایا جائے گا، تاکہ ہم مزید اس کے اندر جو چھپی ہوئی سچائیاں ہیں، جو ڈیپتھ ہے، گہرائی ہے، اسے جان سکے، اور یقیناً خدام جو بڑی تیاری کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سب کے لیے بڑے بابرکت ثابت ہوں گے۔ سب سے پہلے جانیں گے پاسٹر سرور مسیح صاحب سے۔ پاسٹر صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ عام طور پہ کہا جاتا ہے، سنڈے اسکول سے ہی ہمیں سکھانا شروع کر دیا جاتا ہے، یا آگے بچوں کو آج کل سکھایا جاتا ہے کہ مصرف بیٹے کی کہانی۔ تو یہ جو تمثیل ہے یہ مصرف بیٹے کے ساتھ یا اس کے نام سے منسوب کی جاتی ہے، لیکن اگر اس کا کانٹیکسٹ پڑھیں پہلی آیت سے، جیسے خداوند یسوع مسیح جو مسئول لینے والے گنہگار ہیں ان کے ساتھ مل رہے ہیں، فقیہ فریسی اس پہ احتجاج کر رہے ہیں، بڑبڑا رہے ہیں کہ یہ ایسا کیوں کرتا ہے، اس کے بعد انہوں نے ایک بھیڑ اور ایک چرواہے کی تمثیل دی ہے، جس میں انہوں نے بتایا کہ چرواہا بھیڑ کے لیے، یعنی ایک بھی بھیڑ کے لیے اتنا ہی کنسرنڈ ہے جتنا 99 کے لیے یا 99 بھیڑوں کے لیے۔ پھر گمشدہ جو دینار ہے اس کے لیے ہم سیکھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ خاتون جو اس کے لیے ایک دینار بھی، تو اصل تو بات پیچھے چل رہی ہے مالک کی یا باپ کی۔ اور اس جو تمثیل میں آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ کیا اسے مصرف بیٹے کی تمثیل کہنا درست ہے یا ایک باپ کی تمثیل کہنا زیادہ درست ہے؟ پلیز رہنمائی فرمائیں۔ جی، تھینک یو سو مچ منور صاحب، کافی مؤثر اور بڑا مناسب اور لانگ کویسچن۔ سو تھینک یو۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم اس بات پر غور کرتے ہیں کہ اسے کیا کہنا مناسب ہے، مصرف بیٹے کی یا خدا کی محبت کی تمثیل، باپ کی محبت کی تمثیل۔ اور منور صاحب، جب ہم لوکا کی انجیل کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کی جو تھیم ورڈس ہے وہ اگر آپ لوکا کی انجیل اور اس کا 19واں باب 10ویں آیت پڑھیں تو وہاں پر خداوند یسوع مسیح کے یہ الفاظ انہوں نے یہ کہا کہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ اور ابھی جن تماثیل کا آپ نے ذکر کیا ان میں بھی یہی تھیم جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے۔ اور جب آپ متی رسول کی انجیل کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر جو تماثیل ہیں وہ بادشاہی کا بیان کرتی ہیں، لیکن جب ہم لوکا رسول کی انجیل اور بالخصوص 15ویں باب میں تماثیل کا ذکر پڑھتے ہیں تو یہ ایک کھوئے ہوئے گنہگار کی تلاش کے بارے میں بیان کرتی ہیں۔ اور جیسا کہ ابھی آپ نے ذکر بھی کیا کہ ایک بھیڑ کھو جاتی ہے، 99 کو چھوڑ کر وہ ایک کو ڈھونڈنے کے لیے 10 دن آ رہے ہیں، ایک کھو جاتا ہے اور وہ اس کی تلاش کرتی ہے عورت۔ اور یہاں پر بھی یہی بات ہمیں دکھائی دیتی ہے کہ اس کا جو باپ ہے وہ اگرچہ اسے آزادی تو دے رہا ہے جانے کی، لیکن تو بھی وہ اس کا منتظر ہے۔ اور اس اعتبار سے دیکھیں تو میں بھی کہ وہ جب چلا گیا ہے تو ہر روز باہر دروازے پہ کھڑا اپنے بیٹے کا منتظر ہو اور اس کو دیکھتا ہو اور اس کی راہ دیکھتا ہو کہ کس دن اس کا بیٹا واپس آئے گا۔ اس ساری سٹوری کے اندر یا اس ساری تمثیل کے اندر جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم تمثیل کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کا ایک سینٹرل تھیم ہوتا ہے۔ کئی بار ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کے ہر ایک نقطے پر غور کریں، تشریح کریں، لیکن جو اس کا تمثیل کی جو تفسیر و تشریح ہے اس کا جو طریقہ کار ہے اس کا یہ ہوتا ہے کہ بیسیکلی ہم نے
اس کا جو سینٹرل تھیم ہے اس پہ غور کرنا ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں جو سینٹرل تھیم ہے، جیسے میں نے شروع میں بات کہی کہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر جو اس سٹوری کے اندر 3 مین کریکٹرز ہمیں نظر آتے ہیں. باپ ہے اور بڑا بیٹا ہے اور چھوٹا بیٹا ہے. اور باپ جو ہے وہ آسمانی باپ کی جگہ پہ یہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ جو محبت سے، پیار سے، شفقت سے، رحم سے، فضل سے، وفاداری سے اور ان ساری نیکی کی باتوں سے بھرا ہوا ہے. اور یہاں پر ہمیں بڑا بیٹا بھی نظر آتا ہے. اور بڑا بیٹا جو ہے بیسیکلی یہ شخص جو ہے وہ فریسیوں اور اس وقت کے استادوں کی جگہوں پہ کھڑا ہے، جو ہمیشہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات کو، اس کے اچھے ایکشنز کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. خداوند یسوع مسیح محصول لینے والوں سے، کسبیوں سے، گناہ گاروں سے ملتے، ان کے ساتھ کھاتے ہیں، پیتے ہیں، لیکن یہ وہ شخص ہیں جو کرٹیسائز کرتے ہیں. سو بڑا بیٹا جو ہے وہ اس کا رول ایسا ہی ہے کہ وہ باپ کی ہر ایک بات کو ہمیں یہاں پر کرٹیسائز کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور لیکن اس کے ساتھ جو چھوٹا بیٹا ہے یہ ایک گنہگار کی جگہ پہ، محصول لینے والوں کی جگہ پہ کھڑا ہے، جو کہ گناہ گار ہے لیکن تو بھی خداوند اس سے پیار کرتا ہے. سو ابھی آپ کے کوشچن کی طرف ہم آتے ہیں کہ کیا یہ مصرف بیٹے کی کہانی ہے یا باپ کی محبت کی کہانی ہے؟ نو ڈاؤٹ زیادہ جو ہے ہمیں اس میں باپ کا رول جو وہ زیادہ ایفیکٹو اور بہت محبت اور شفقت اور پیار اور فضل سے بھرا ہوا نظر آتا ہے. اگرچہ اس کے بیٹے نے اس کے ساتھ بے وفائی کی ہے، اگرچہ اس کے بیٹے نے اس کے ساتھ یہودی کلچر کے مطابق گستاخی کی ہے اور بیفور ٹائم اپنا رائٹ جب وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے، اور حالانکہ کلچر میں یہ مناسب نہیں تھا، جائز نہیں تھا، انلیگل تھا، لیکن ان ساری باتوں کے باوجود بھی جب وہ سب کچھ اپنا خرچ کر کے واپس آتا ہے تو وہ شروع میں بھی اسے بہت زیادہ یہاں پر ہمیں سختی کے ساتھ ڈیل کرتا ہوا یا اس کے ساتھ اس دور کے کلچر کے مطابق ڈیل کرتا ہوا نظر نہیں آتا، بلکہ اس کے بعد جب وہ واپس آتا ہے تو پھر بھی اس کے ساتھ وہ رحم سے، محبت سے اور مہربانی سے پیش آتا ہے. اور کلام اس بات کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو اچھے سے اچھا لباس پہنایا جاتا ہے اور اس کے ساتھ اس کو رنگ پہنائی جاتی ہے کہ جو کہ آسمانی باپ کی ایکسیپٹنس اور آسمانی باپ کی جو اتھارٹی اس کو پیش کرتی ہے. اور اس کے ساتھ اس کو سینڈلز پہنائے جاتے ہیں جو کہ ایک بیٹے کی نمائندگی کرتے ہیں، کیونکہ اس زمانہ میں جو سلیوز ہوتے تو وہ بیر فوٹڈ جب وہ چلتے تھے، یعنی کہ بالکل ننگے پاؤں رہتے تھے، لیکن اس کو سینڈل پیش کیا جانا اس کے باپ کی شفقت اور محبت اور پیار کو پیش کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے جب وہ ایک پلا ہوا، جب وہ بچڑا ذبح کرنا، اس بات کو بھی پیش کرتا ہے کہ یہ خاص موقع ہے، کیونکہ پلا ہوا جب وہ بچڑا ذبح کرنا جو ہے یہ خاص اوکیزنز پہ ہوتا تھا، یہ عام طور پہ نہیں ہوتا تھا. سو اٹ مینس کہ وہ اپنے کھوئے ہوئے بیٹے کو جو اس کے پاس واپس آیا ہے، جس نے اپنے آپ کو پھر سے اپنے باپ کے حوالے کیا ہے، اگرچہ وہ اس کا سب کچھ ضائع کر چکا ہے لیکن اس کے باوجود بھی باپ جو ہے وہ اس قدر شفقت سے، محبت سے، پیار سے اور رحم سے بھرا ہوا ہے کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کر رہا ہے اور اس کے لیے ایک اچھی ضیافت کا اہتمام کر رہا ہے اور اپنے دوستوں سے، اپنے لوگوں سے بھی کہتا ہے کہ آؤ خوشی منائیں. سو بیسیکلی تو کہا جائے، جیسے آپ نے کویشچن کیا، تو یہ اس جو ہے وہ تمثیل کا ٹائٹل جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ فادرز لو، خدا کی محبت، باپ کی محبت. لیکن تو بھی چونکہ عرصہ دراز سے اور جب سے ہم نے بھی ہوش سنبھالا ہے اور ہم اس تمثیل کا ٹائٹل جو ہے وہ مصرف بیٹا ہی جو ہے وہ دیکھتے آ رہے ہیں، کیونکہ یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ چونکہ فوکس جو ہے وہ خداوند کی تعلیم کا یہی ہے کہ ابن آدم
खोएवों को ढूंढने और नजात देने आया है। जैसे वो एक चरवाहा जो है वो 99 को छोड़कर एक को ढूंढने के लिए जाता है और वो औरत जो है एक दिनार को ढूंढती है, सो इसी तरह खुदावंद इस बात की यहाँ पर तालीम दे रहा है कि खुदावंद के नज़दीक जो है वो 99 रास्तबाजों से ज़्यादा जो है खुदावंद को एक गुनहगार की ज़्यादा फिक्र है। उसकी वो तलाश करता है, उसको वो ढूंढता है। और जब वो ऐसा है कि जब वापस आता है तो आसमानी बाप जो है अपनी आसमानी मखलूक़ात के साथ, फरिश्तगान के साथ मिलकर उसकी हजूरी में सेलिब्रेट किया जाता है, ज़ियाफ़त को तैयार किया जाता है और उसके लिए खुशी मनाई जाती है, शादमानी मनाई जाती है कि मेरा ये बेटा जो खोया हुआ था मिल गया है, जो मर गया था अब वो जिंदा हुआ है। प्रेज गॉड। थैंक यू सो मच। पास्टर सरवर साहब ने बड़ी ही खूबसूरती के साथ और बड़ी आसान ज़ुबान में हमें समझाया है और यकीनन मेरा ईमान है कि हम सब इस बात को समझ गए हैं। कॉन्टेक्स्ट को देखें, पस मंज़र को देखें तो हमें बड़ी ही क्लियर ये बात नज़र आती है कि ये खुदावंद यीशु मसीह के बताने का मकसद पीछे खुदा की मोहब्बत को बताना है, उसकी अप्रोच को बताना है कि वो दरअसल गुनहगारों की तलाश कर रहा है। बड़ी ज़बरदस्त बातें जो खुदावंद के खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं। आगे बढ़ेंगे और खुरम यूनुस साहब से जानेंगे। बड़ा ही आसान सवाल है खुरम साहब। छोटे बेटे ने जाकर अपने बाप से उस माल का हिस्सा मांगा है जो उसका बनता है। हालांकि चले आगे चल के और हम सीखेंगे कि वो इसके लिए एलिजिबल है या नहीं, आगे इस पे भी हम गौर करेंगे। लेकिन अभी मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि हमें बताएं, रहनुमाई करें हमारे नाजरीन की कि छोटे बेटे के पीछे क्या मुहर्रकात हो सकते हैं कि वो जाकर अपने बाप से अपने माल का हिस्सा मांगता है। मुनव्वर साहब, आपका आसान सवाल भी आसान नहीं होता बड़े अच्छे सवाल, खुदा आपको बरकत दे, आप लेकर आते हैं और लोगों के लिए सीखने का बहुत सुनहरी मौका है। भाई मुनव्वर, जो असूल है वो ये है कि हम टेक्स्ट में जाएं। किसी स्कॉलर ने कहा कि लेट द टेक्स्ट स्पीक इटसेल्फ, यानी हम टेक्स्ट को मौका दें कि वो हमसे बात करे। और जिस तरह के टेक्स्ट में बहुत खूबसूरती से और बड़ी नफासत से ये लिखा हुआ है कि उसने जब हिस्सा मांगा और उसको मिल गया तो उसने उस हिस्से का किया क्या। वो दूर दराज के मुल्क में गया, उसने अपना माल और मता बदचलनी में उड़ा दिया। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर जो है, जिस तरह पास्टर सरवर साहब भी बात कर रहे थे, जो पिछली तमासील हैं उनसे लेकर इस तमसील तक एक प्रोग्रेशन नज़र आती है। और थियोलॉजी की लैंग्वेज में हम इसे प्रोग्रेशनल पैसेजेस कहते हैं। उसका मतलब क्या होता है? आसान लफ्ज़ों में, आसान ज़ुबान में इसका मतलब ये है कि पहले बात शुरू हुई है 100 भेड़ों से, लेकिन इंटरेस्ट एक में है। फिर बात शुरू हुई है 10 धर्म से, लेकिन इंटरेस्ट एक सिक्के में है। अब बात शुरू हुई है सिर्फ एक बंदे से और इंटरेस्ट भी उसी में है। सो आप एक प्रोग्रेशन देख रहे हैं, बतदरीज एक चीज़ नज़र आ रही है कि इतनों में से जिसको तौबा की हाजत नहीं है, उनमें से खुदावंद उसको देख रहा है जो ये फील करता है कि आई नीड अ सेवियर, मुझे एक सोतेर की या मुझे एक सेवियर की, नजात दहिंदे की ज़रूरत है। और फिर सिक्के की बात हुई है, लेकिन वो 10 में से, और फिर एक शख्स की जिसकी ज़रूरत, जो महसूस करता है कि उसे होश आया और फिर वो बाप के पास वापस गया। तो यहाँ पे चूँकि आपने पूछा कि इसके पीछे मुहर्रकात या मोटिवेशंस क्या हो सकती हैं भाई मुनव्वर, तो इसमें पहली जो चीज़ है वो ये है कि थॉमस हक्सले ये कहता है कि इंसान का बदतरीन वक्त उस वक्त शुरू होता है जब वो अपने हर काम को समझे कि वो ठीक कर रहा है। सो पहली चीज़ जो थी वो थी उसका माइंडसेट और उसकी ख्वाहिशात। उसके अंदर वर्ल्डली डिज़ायर्स थी। आज भी बहुत से लोग हैं जिनको दुनियावी ख्वाहिशात खुदा से, खुदा की बरक़ात से और खुदा के वादों से और खुदा की हजूरी से यह दूर ले जाती हैं। अगर आप देखें तो वहाँ पे वो कहता है कि उसने बदचलनी में अपना माल उड़ाया। इसका मतलब है कि बदचलनी, ज़िनाकारी और दीगर चीज़ों में, और खाऊ, शराबी, इसमें बड़ी चीज़ें आ जाती हैं। ये बड़ा वसी लफ्ज़ है। तो इसका मतलब है कि वो दुनियावी ख्वाहिशात की वजह से बाप से अपना हिस्सा मांगता है। एक और वजह है, टेक्स्ट तो हमें क्लियरली नहीं बताता,
لیکن ہم اس کو اگر گہرائی میں دیکھیں وہ باپ کے تابع نہیں رہنا چاہ رہا. ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو بی انڈر اتھارٹی. وہ اس کی اطاعت میں نہیں رہنا چاہ رہا, اس کے مطیع نہیں ہونا چاہ رہا. تو وہ چاہتا ہے کہ وہ جو اپنا فیصلے ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہو کر کرے, آزاد ہو کر کرے. وہ اگر آپ اس وقت کا مڈل ایسٹرن کلچر بھی دیکھیں تو وہاں پر باپ کی بڑی اتھارٹی ہے, اور اگر آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اسکرپچرز کو دیکھیں تو وہاں پر بھی باپ کے پاس بڑی اتھارٹی ہے. تو لیکن وہ باپ کی اتھارٹی میں نہیں رہنا چاہ رہا. تو پہلی بات یہ ہے کہ دنیوی خواہشات کی وجہ سے وہ نہیں چاہتا کہ وہ وہاں رہے, بلکہ وہ اپنا جلدی سے حصہ لے. اور اگر آپ ٹیکسٹ میں دیکھیں تو لکھا ہے کہ اس نے بڑی جلدی وہ مال اڑایا ہے. تو ایک اسکالر کو میں پڑھ رہا تھا, وہ نیو ٹیسٹمنٹ کے مفسر کو, وہ کہتا ہے کہ یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اس نے اپنا ذہن پہلے سے ہی بنایا ہو کہ میں نے پیسہ خرچ کرنا کیسے ہے, کیونکہ اتنی جلدی پیسہ تب بھی اڑتا ہے جب پہلے سے منصوبہ کیا ہو کہ کہاں خرچ کرنا ہے. اور پھر اس کے بعد ایک اور ہے کہ باپ نے بھی اس کو جانے دیا, ہی لیٹ گو, اس کو جانے دیا. اگر آپ دیکھیں استثنا 30:19 میں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کہتے ہیں کہ میں نے زندگی اور موت کو, برکت اور لعنت کو تیرے سامنے رکھ دیا. ٹھیک ہے. اگر آپ پیدائش 3:6 دیکھیں تو وہاں پر بھی حوا وہ پھل کھاتی ہے جو کھانے کے لیے اچھا, آنکھوں کو خوشنما اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے, یہ اس نے سوچا. اور اگر آپ رومیو 1:28 دیکھیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے خدا کے کلام میں, پولس روما کی کلیسیا کو لکھتا ہے کہ جس طرح انہوں نے خدا کو پہچاننا ناپسند کیا, اسی طرح اس نے بھی انہیں ناپسندیدہ عقل کے حوالے کر دیا. تو منور صاحب یہاں پہ محرکات بڑے کلیئر ہیں, اور وہ یہ ہیں کہ دنیوی خواہشات اور ڈسٹریکشنز اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں نا, آج بھی اگر آپ دیکھیں نا تو آج بھی یہ گیو می کلچر ہے کہ مجھے کیا ملے گا, میرا حصہ مجھے دو, مجھے کیا ملے گا. لوگ اس لیے نہیں کام کر رہے کہ خدا کی بادشاہی کی وسعت ہو, وہ سم ٹائمز ان کی پرائرٹی یہ ہوتی ہے کہ اس میں مجھے کیا ملے گا. اور یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ جو بیٹے کا ایک محرک جو ہے, ایک موٹیویشن جو ہے وہ یہ ہے کہ باپ مجھے کیا دے گا اور مجھے وہ جلدی لینا ہے. اور اس میں جو بڑی ایک اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح آج لوگ باطل خیالات میں پڑ جاتے ہیں اور خدا سے دور ہو جاتے ہیں, یہ جو جہان کے خداون نے عقلوں کو اندھا کیا ہے, آج بھی بہت سے لوگ باطل خیالات میں پڑ گئے ہیں. اور منور صاحب میں دیکھتا ہوں کہ ایون چرچز کے اندر بھی, ایون کلیسیاؤں میں بھی, ایمانداروں میں بھی بعض اوقات یہ بہت بڑی ٹیمپٹیشن سامنے آ جاتی ہے. اور اگر آپ پہلا یوحنا 2:16 دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جسم کی خواہش, زندگی کی شیخی, اور اس کے آگے یہ ساری باتیں لکھی ہیں کہ یہ جو ہے لالچ, اور یہ خداوند کی طرف سے نہیں ہے, یہ دنیا کی طرف سے ہے. اور اگر آپ گریک ٹیکسٹ میں اس میں جائیں تو بیسیکلی جو جسمانی خواہش ہے, ساکس جو ورڈ ہے وہ باڈی کو نہیں جو ہے شو کرتا, اس کا مطلب ہے انسانی فطرت, نیچر. تو یہ بیٹا جو ہے اپنی انسانی فطرت کو, اپنی اس نیچر کو جس میں سن انڈیولپ کرتا ہے, وہاں کو اس کو فالو کر رہا ہے. اور وہ باپ کی اطاعت میں نہیں رہنا چاہتا, وہ باپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا, وہ خود غرضیت سے بھر گیا ہے, سیلفشنس سے بھر گیا ہے, اور اپنی ہی نظر میں وہ اپنے فیصلے کر بیٹھا ہے. اور یہ وہ محرکات تھے جس نے اس کو باپ سے دور کیا اور اپنا مال کا حصہ مانگنے پر مجبور کیا. ایک بات اور میں منور صاحب کرنا چاہوں گا, جو گریک ورڈ مال کے لیے یہاں استعمال ہوا ہے نا, وہ نیو ٹیسٹمنٹ کی انٹریز میں ایک ہی ورڈ ہے. اور جو مال کے لیے یا پراپرٹی کے لیے باقی جگہوں پہ الفاظ ہے نا, لفظ ہے یونانی کا, وہ 4-5 جگہوں پہ نیو ٹیسٹمنٹ میں استعمال ہوا ہے. اور اس کا وجہ یہ ہے کہ تب مال صرف پیسوں کی صورت میں نہیں تھا بلکہ پراپرٹی کی صورت میں بھی تھا. تو وہ کام بھی نہیں کرنا چاہ رہا اس حصے پر جو حصہ اس کو ملنا ہے. تو اٹ مینس کہ ہی از آلسو لیزی. ایک محرک نہیں, ایک وجہ یہ ہے کہ ہی از لیزی ایز ویل, جو جلدی سے مال اڑا لیتا ہے اور مال مانگ لیتا ہے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے آج ہم اس کو سچویشن میں دیکھ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ, بڑی خوبصورت باتیں. اور یقیناً جب یہ بیٹا جو ہے, چھوٹا بیٹا اپنے باپ کے پاس جاتا ہے اور اس سے اپنے مال کا حصہ مانگتا ہے, تو اس کے پیچھے جو محرکات ہیں وہ ہم نے جانے ہیں کہ کن موٹیویشنز کے تحت یا کن خواہشات کی وجہ سے وہ اپنے باپ کے پاس جاتا ہے. ابھی بہت کچھ ناظرین باقی ہے جس پہ ہم سیکھیں گے, جانیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا. ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके खुदाम हमारे साथ शेयर कर रहे थे, आगे बढ़ेंगे और पास्टर सरवर मसीह साहब से जानेंगे। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। उस दौर में कल्चर ये था कि जब बेटा इस तरह से उठकर खुद ही अपना हिस्सा मांगता है तो माशरती तौर पर बाप की एक इंसल्ट समझी जाती थी, बेइज्जती का सबब था कि उसका बेटा, कह लें कि मुआशरा शायद ये समझता है कि बाप ने सही तरबियत नहीं की है या बाप की ही कमी है, तो ये एक इंसल्टिंग है और बड़ा ही तौहीन अमेज़ काम है। तो ये तो होगी तौहीन, लेकिन आप हमें बताएंगे कि उस दौर में बाप के पास क्या राइट्स थे, क्या हुकूक थे कि वो अपनी इस इज़्ज़त को बहाल करने के लिए, बहाल रखने के लिए क्या कर सकता था? जी, थैंक यू वेरी मच। सो मुनव्वर साहब, जब हम इस सारी तमसील पर गौर करते हैं तो बेसिकली जो चीज़ नज़र आती है कि ये बेटा जो है, फ़र्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि वो 10 हकाम में से जो माँ बाप की रिस्पेक्ट के हवाले से हुक्म दिया गया है उसकी ये वायलेशन कर रहा है। क्योंकि बुनियादी तौर पर ये था कि जब एक बाप जो है इस दुनिया से रुखसत हो जाता तो उसके बाद बाप की जायदाद को तकसीम किया जाता था, और उसमें भी ये असूल था कि जो पहलोठा या फर्स्ट बोर्न होता था उसका जब वो डबल पोर्शन और उसके बाद जब वो बाकी बेटों में तकसीम किया जाता। सो इस तरह 2/3 उसके जब वो बड़े भाई का है और जो 1/3 है वो इसका है। लेकिन वो 1/3 लेने के लिए हम देख रहे हैं कि वो जो कमांडमेंट टू रिस्पेक्ट देयर पेरेंट्स, उसके हवाले से वो अपने बाप की वायलेशन, जब वो रिस्पेक्ट के हवाले से वायलेशन कर रहा है। और एक और जो चीज़ उसकी ज़िंदगी के अंदर है कि ये उस ज़माना में एक शेमफुल एक्ट था, क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं था कि जब अभी बड़ा भाई है, बाप मौजूद है, तो इन सारी अथॉरिटीज़ के होते हुए कि वो इस तरह की डिमांड करे, इसको उस ज़माना में एक शर्म की बात जो वो समझा जाता था। और इसके साथ साथ ये एक बाप के एंगेंस्ट एक रिबेलियस एटीट्यूड भी था कि यानी कि बाप के सामने जो है एक बेटा जो है वो सरकश है, बागी हो गया है। और यहूदियों के नज़दीक जो था बगावत जो है ये जादूगरी के बराबर थी। सो इसलिए इट मीन्स कि अगर एक बेटा जब वो बागी हो गया, सरकश हो गया है और अपने बाप के सामने खड़ा हो गया है, तो इट मीन्स कि वो तमाम तर यहूदी लॉज की और शरीयत की वायलेशन कर रहा है। और इसके साथ साथ जो है वो इस बात का भी इजहार कर रहा है कि मैं इंडिपेंडेंट रहना चाहता हूँ। और उसका ये एक्शन जो है इसके साथ साथ उसके प्राइड को भी पेश करता है, यानी कि वो हम्बल नहीं है, वो किसी के ताबे नहीं रहना चाहता, बल्कि वो अपने आप को समझता है कि वो शख्स जो है अब इंडिपेंडेंट रह सकता है। सो इन सारी जो है वो बातों के साथ साथ जो कि एक एतबार से इलीगल हैं, अनलॉफुल हैं, सो उसके बाप के पास ये राइट है। सो यहाँ पर बाइबल मुक़द्दस में खुरूज की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 12वीं आयत, तो अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावन तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। सो ये बाप के पास अपने राइट्स को या अपनी रिस्पेक्ट को डिफेंड करने के लिए सबसे पहले तो खुदावन की तरफ से लॉ मौजूद था कि लाजमी था यहूदी बच्चों के लिए और इसराइल कौम के लोगों के लिए कि वो अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करें। सो बाप को डिफेंड करने के लिए सबसे पहले तो कलाम मौजूद है। और उसके साथ साथ जो है ये भी था कि अगर कोई बच्चा जो है वो बाप की डेजिग्नेटेड जो प्लेस है उसको लेने की कोशिश करता, तो फिर भी बाप को इस बात का राइट था कि वो उसको पनिशमेंट दे सकता है। यानी कि जो बाप के राइट्स हैं, यानी कि जो बाप की डेजिग्नेटेड प्लेस है, जो बाप की पोजीशन है,
اگر اس کو بیٹا لینے کی کوشش کرتا ہے تو باپ کے پاس یہ رائٹ تھا کہ وہ پبلکلی اس کو بیٹ کر سکتا ہے, اس کو تھپڑ مار سکتا ہے, اور اس کو کسی بھی اعتبار سے سویئر پنشمنٹ دے سکتا ہے. اور ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ باپ زندہ ہے, لیکن وہ شخص کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جو جائیداد کا حصہ میرا بنتا ہے وہ مجھے دے دے. حالانکہ لیگلی یہ تھا کہ جب تک باپ زندہ ہے وہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتا. سو آپ باپ کے پاس یہ رائٹ ہے کہ اس کو پنشمنٹ دے سکتا ہے. اور ایک تو یہ ہے کہ خدا کا کلام, دوسرا یہ ہے کہ باپ کی ڈیزگنیٹڈ پلیس کو لینے کی کوشش کرنا, اور تیسری بات کہ اگر کوئی بیٹا جو ہے باپ کے انگیسٹ یا وہ کنٹراڈکشن میں جاتا ہے, باپ کی ول کے خلاف, اور باپ کی جو پلانز ہیں اور باپ کی جو رائے ہے, جو باپ کی فیملی میں فیملی پراپرٹی اور فیملی کے جو بھی اصول و ضوابط باپ نے قائم کیے ہیں, اگر بیٹا جب اس کے خلاف جب وہ کنٹراڈکشن میں جاتا ہے تو پھر بھی باپ کے پاس یہ رائٹ تھا کہ اس کو پنشمنٹ دے سکتا ہے. سو ان ساری باتوں کے پیش نظر سب سے پہلے خدا کا کلام, اور دوسری بات کلچر, جب وہ کلچر کے اعتبار سے بھی یہ بات تھی کہ اگر بیٹا جب وہ باپ کی پوزیشن کو, اور تیسری بات کہ اگر باپ کی کسی بات کو کنٹراڈکٹ کرتا ہے, سو ان ساری باتوں میں ہم ان ساری باتوں کو دیکھتے ہیں کہ سوشلی جو ہے باپ کے پاس, اور نہ صرف سوشلی بلکہ شریعت کے اعتبار پہ بھی باپ کے پاس اس بات کا ڈیفنس موجود تھا کہ وہ اپنے بچے کو ایسا جس میں پرائیڈ آ گیا ہے, جو ریبیلیس ایٹیٹیوڈ کا شکار ہو گیا ہے, یا جو اپنے باپ سے جو ہے وہ اس کی موت سے پہلے پراپرٹی کا حصہ ڈیمانڈ کرتا ہے, سو ان ساری باتوں میں باپ کے پاس اس بات کا رائٹ ہوتا تھا کہ وہ پبلکلی جس طور سے بھی چاہے اپنے بیٹے کو پنشمنٹ دے سکتا تھا. تھینک یو سو مچ. لیکن بیٹے کو پنشمنٹ نہ دینے میں بھی خدا کی محبت دکھائی دیتی ہے, اور خداوند یسوع مسیح یہی بات ان پر واضح کر رہے ہیں کہ سب سے جو پہلا رائٹ ہے, جو حق ہے ایک انسان کو خدا باپ نے دیا ہے. اگر ہم پیدائش کی کتاب میں بھی دیکھ لیں تو وہ اس کی ولیشن ہے, آزاد مرضی ہے, اور جیسے ہی بیٹے نے خواہش کا اظہار کیا ہے باپ اسے روک بھی سکتا ہے, اس کے پاس اتھارٹی ہے, اختیار ہے, اس کے باوجود باپ نے ایسا نہیں کیا ہے. اس میں بھی اختیار کو آگے بانٹنے کی بات کی جا رہی ہے کہ خدا باپ نے یہ اختیار بھی آگے لوگوں کو دے رکھا ہے کہ وہ اپنے اختیار کے ساتھ اپنی زندگی کو گزار سکتے ہیں, اپنی مرضی کے تحت زندگی کو گزار سکتے ہیں, اچھے اور برے کا خود فیصلہ کر سکتے ہیں. باپ نے یہ مرضی جو ہے وہ بچوں کو دے رکھی ہے. سو اس اعتبار سے اس بیٹے نے, یعنی چھوٹے بیٹے نے اپنی اس خواہش کے تابع ہوتے ہوئے جب مال کا حصہ مانگا ہے تو باپ نے انکار نہیں کیا, اس نے دے دیا. حالانکہ وہ انکار کر بھی سکتا ہے, وہ نہیں بھی دے سکتا, وہ نہ بھی دے تو یہ اس سے لے نہیں سکتا, چھین نہیں سکتا. آگے بڑھیں گے اور خرم یونس صاحب سے جانیں گے. خرم صاحب, آپ ہماری رہنمائی فرمائیں جائیداد کی تقسیم کے حوالے سے. ایک تو کلچرلی بھی آپ ہماری رہنمائی فرمائیں, پھر خداوند یسوع سے جس تناظر میں بات کر رہے ہیں وہ بھی ضرور ہم پہ واضح کر دیں کہ جائیداد کی جو تقسیم ہے اس کے حوالے سے کیا اصول و ضوابط تھے, کس طرح سے یہ تقسیم کا کام ہو سکتا تھا, کیا یہ اس کو کراس کر رہا تھا یا اکارڈنگ ٹو لا یہ سب کچھ ٹھیک تھا؟ منور صاحب, یہ اکارڈنگ ٹو لا ٹھیک نہیں تھا. یہ اس کو کراس کر رہا تھا, یہ اس کی حکم عدولی کر رہا تھا اور اس کی نافرمانی کر رہا تھا. کیونکہ جو روایتی طور پر مشرقی ثقافت ہے اس کے جو تناظر ہے اگر اس میں دیکھیں تو جس طرح کہ پاسٹر سرور صاحب نے کہا کہ باپ کے ہوتے ہوئے اگر آپ اس سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے تقاضوں کو پورا کرے یا آپ کی میراث کا جو حصہ ہے آپ کو دے اس وراثت میں سے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس زندہ کو ہی مار رہے ہیں. اور جس طرح کی پہلے بھی بات ہوگی کہ ڈیکالاگ میں جو 10 احکام جن کو ہم کہتے ہیں اس میں ماں باپ کی عزت کے تعلق سے ایک حکم موجود ہے.
खुदावंद यीशु मसीह की यहाँ पर जो मेन ऑडियंस है वो इस चैप्टर के शुरू में लिखी हुई है कि वो महसूल लेने वाले और गुनहगार हैं, और फिर नीचे लिखे हुए हैं वहाँ पे फ़कीही और फरीसी भी मौजूद हैं, और ये मेन ऑडियंस है जिनके साथ खुदावंद ये बातें कर रहे हैं। और यहाँ पर मुनव्वर साहब मैं चाहता हूँ कि हम रियल मीनिंग को ना मिस करें, कि तमसील की इतनी डिटेल में चले जाएं कि हम रियल मीनिंग ना मिस करें। तो मैं थोड़ा सा पहले रियल मीनिंग बता दूँ और फिर उसके बाद जो आपका सवाल है मैं उसकी जानिब भी आऊँगा। जो यहाँ रियल मीनिंग है वो ये है कि जो बेटा है वो सरकशी कर रहा है, वो रिबिलियन शो कर रहा है, रिबिलियस एटीट्यूड शो कर रहा है, बाग़ियाना रवैया शो कर रहा है। और ये बड़ी अच्छी एक बात मैं आज सुबह भी इसके बारे में पढ़ रहा था कि ये जो तमसील है ये कन्वर्जन के बारे में नहीं है कि कोई कन्वर्ट हो, ये रेस्टोरेशन के बारे में है कि कोई बहाल हुआ है। और इस वजह से अगर आप यहाँ पर भी देखें तो हिस्सा मांगना और बाप के सामने खड़े हो जाना और उसकी इताअत में ना आना और उसको वो इज़्ज़त ना देना, वो रिस्पेक्ट ना देना जो ड्यू है जो है, तो उसमें बेटा जो है इट मीन्स कि वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारना चाह रहा है। मूसवी शरीयत में से एक मैं हवाला ज़रूर पढ़ना चाहूँगा ओल्ड टेस्टमेंट में से, चूँकि आपने कहा कि हम उसका लॉ को भी देखें, तो वहाँ पर अगर हम इस्तिस्ना उसका 21वां बाब और उसकी 17वीं आयत को देखें तो वहाँ पे लिखा है कि अपने सब माल का दूना हिस्सा दे पेलौठे को, और वो उसको पेलौठा माने क्योंकि वो उसकी कुव्वत की इब्तदा है और पेलौठे का हक उसी का है। सो बेसिकली हम बाय स्क्रिप्चरल एविडेंस, बाइबली शहादत से हम देखते हैं कि जो पेलौठा है वो माल का दूना हिस्सा लेता है, उसको डबल पोर्शन मिलता है और वो उसी का है। और उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर इस्तिस्ना 21 बाब और 18 से 21 आयत, तो यहाँ पर ऐसे बेटों के लिए सज़ा भी जो है, जो मुख्तिस की गई है, जो डिसाइड की गई है, वो उसका ज़िक्र है। मैं अगर आप इजाज़त दें मैं पढ़ना चाहूँगा। अगर किसी आदमी का बेटा ज़िद्दी है या गर्दन कश है, तो जो अपने माँ बाप की बात ना माने और तनबीह करने पर भी उसको ना सुने, तो फिर वो उसको बुज़ुर्गों के पास शहर के फाटक पे ले जाएं और वो उसको समझाएं, और अगर वो फिर भी ना माने तो मुनव्वर साहब बड़ी सख्त सज़ा लिखी है कि उस उड़ाऊ और शराबी, एंड इसको कनेक्ट कर लें हम मुसरफ बेटे के साथ, उस उड़ाऊ और शराबी जो बेटा है सब लोग मिलकर, लिखा है शहर के सब लोग मिलकर उसको संसार करें, स्टोनिंग टू डेथ लिखा है इंग्लिश में, इतना संसार करें कि वो मर जाए। स्टेफनोस तो एक अच्छी बात के लिए शहीद हुआ ना, उसको संसार किया गया, इंस्ट्रीगेट किया लोगों ने कि यार इसको मार दो, और संसार हुआ। लेकिन कुछ ऐसे हैं जो इस वजह से संसार होते हैं और आज भी मुश्किलें उठाते हैं क्योंकि वो बाप की मर्जी पे नहीं चलते। तो उस वक़्त के लॉ के मुताबिक, कमिंग टू योर क्वेश्चन, वो ये था कि जो नंबर 1 वो लॉफुल नहीं था, ये कानूनी और शरई तौर पर उस मतनी तहकीक के मुताबिक ये बिल्कुल मुनासिब बात नहीं थी कि वो ज़िंदा बाप से अपना हिस्सा मांगे। नंबर 2 कि दूसरी बात ये है कि एक तो वो छोटा बेटा है, वो बड़ा नहीं है, तो वो कभी भी बराबर के हिस्से का हिस्सादार या हकदार नहीं हो सकता, क्योंकि ये बात क्लियर है इस्तिस्ना 21 बाब में कि जो पेलौठा है उसको दूना हिस्सा मिलेगा। तो वो बराबर का हिस्सा डिमांड ही नहीं कर, एक तो वो अभी डिमांड ही नहीं कर सकता और दूसरा वो बराबर का हिस्सा डिमांड नहीं कर सकता। अच्छा मुनव्वर साहब, अगर आप टेक्स्ट को थोड़ा और हम गहराई में देखें तो ना तो बाप की बीमारी का जिक्र है, ना ये जिक्र है कि बाप नहीफ हो चुका है, कमज़ोर हो चुका है, या उसको कोई बीमारी है या करीबुल मर्ग है। इसका मतलब है हम टेक्स्ट से ये रिफ्लेक्शन लेते हैं, ये चीज़ मनक्कस होती है बड़ी क्लियरली कि बाप इज़ इन गुड हेल्थ, बिकॉज कोई मेंशन नहीं है यहाँ पे कि वो बीमार है और करीबुल मर्ग है और वो कह रहा है कि अब मैं अपनी विल लिख के दूँ, वसीयत दूँ और ये तुम्हारा हिस्सा, ये तुम्हारा हिस्सा। वी डोंट सी दैट थिंग, यहाँ हम नहीं देखते। इसका मतलब ये हुआ कि ना सिर्फ बाप मौजूद और ज़िंदा है बल्कि बाप तंदुरुस्त भी है और फिर भी वो हिस्सा मांग रहा है। लॉफुली वो बिल्कुल गलत कार है। और मैं एक और चीज़, जॉन मैकार्थर की जो न्यू टेस्टमेंट कमेंट्री है, मैं उसमें से इस पैसेज को देख रहा था, तो उन्होंने जॉन मैकार्थर साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि
ہمارا جو منور صاحب مشرقی کلچر ہے نا، یہ شیم اینڈ آنر کلچر ہے، اور وہ دور کا بھی اور اس سرزمین کا بھی جو فلسطینی اور اسرائیلی کلچر ہے وہ بھی شیم اینڈ آنر کلچر ہے. تو وہاں پر ہر بات عزت کی بات پہ آ جاتی ہے، بے عزتی عزت کی بات بن جاتی ہے. میکارتھر یہ کہتا ہے کہ ایسے بچوں کو یا ایسی اولاد کو باپ کے پاس یہ اختیار تھا، اور جس پر بہت اچھا سرور صاحب نے بات کی باپ کے اختیار پہ، پبلکلی پٹ ٹو شیم، یعنی انہیں پبلکلی شرمندہ کرنے کا بھی باپ کے پاس اختیار تھا. اور جو بہت بڑی سزا تھی ایک اور، وہ یہ تھی کہ ان کو خاندان کی اور برادری میں سے منقطع کرنے کا بھی اختیار تھا، جو کہ باپ نے نہیں کیا بلکہ اسے واپس قبول کیا. تو لافلی وہ غلط تھا، لیکن باپ کی محبت اور وہ فضل کے چشمے اس کے لیے وہاں پہ بھی جاری ہوئے. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں، اور یہ ابھی یہاں پہ مکمل نہیں ہوا چونکہ ابھی تو ابتدا ہے اس حصے کی. آگے کافی ایپیسوڈ اس پہ ہم کریں گے تاکہ مزید اس میں جو ڈیپتھ ہے، گہرائی ہے، اس پہ جان سکیں، اور خدا کی جو محبت ہے اس کا ہم اور بہتر طور سے اندازہ کر سکیں. اور یقیناً ناظرین، اس آج کی گفتگو کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے. تھینک یو سو مچ پاسٹر صاحبان. بہت شکریہ بھائی صاحب، تھینک یو. ناظرین، ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو، اسکرین پر دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں. کوئی بھی دعا یا درخواست ہو دے سکتے ہیں، اپنی ٹیسٹیمونیز ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں. واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور سے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں، سیکھ سکیں. آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے برکت ٹی وی. گاڈ بلیس یو.